ظہور امام مہدی علیہ السلام اہل زمین و آسمان کی حتیٰ دنیا سے گزر جانے والوں کی شادمانی کا باعث ہوگا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمام اہل زمین و آسمان، پرندے، حیوانات، دریا میں رہنے والی مچھلیاں ظہور امام مہدی علیہ السلام سے خوشحال اور شادمان ہوں گے۔ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب امام مہدی علیہ السلام ظہور فرمائیں گے تو ان کا نام مبارک تمام زبانوں پر جاری ہوگا، اور ان کا وجود عشق مہدی سے اس طرح سرشار ہوگا کہ ان کے اسم مبارک کے سوا کوئی نام ان کے اذہان اور زبان پر عیان نہ ہوگا، اور ان کی محبت سے اپنے روحوں کو سیراب کریں گے۔ امام رضا علیہ السلام ظہور کے بعد کے حالات کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اس وقت لوگوں کو اس طرح کی آسائش میسر ہوگی کہ مرنے والے دوبارہ زندگی کی آرزو کریں گے۔ امام صادق علیہ السلام ظہور حضرت حجت علیہ السلام کے بارے میں فرماتے ہیں کہ کوئی مومن قبر میں نہیں رہے گا مگر یہ کہ وہ شادمانی اور سرور اس کی قبر میں اس طرح سے وارد ہوگی کہ مرنے والے ایک دوسرے کے ساتھ ملاقات کریں گے اور ایک دوسرے کو ظہور حضرت حجت علیہ السلام کی مبارکباد پیش کریں گے۔